السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کے ساتھ سید عبد البخاری. اس ٹائم ہم جنگل میں موجود ہیں اور چکری قریب آنے والی ہے، اس لیے شوقین جو ہے تتروں کی تیاری کر رہے ہیں، اور ہمارے ساتھ جو شوقین بیٹھے ہوئے ہیں نذیر احمد پاور اور سید زیادت علی شاہ، سید سراج علی شاہ، اور میرا تتر بھی ساتھ ہے. لیکن ایک تتر ہمیں جو توجہ دے رہا ہے وہ شوقین کہہ رہا ہے کہ میں تتروں کے ساتھ نہیں رکھوں گا کیونکہ اسے چکری کا شوق نہیں ہے. تو یہ جو تتر پڑے ہیں یہ چکری کے لیے تیار کر رہے ہیں، تو ہم نے سوچا دوستوں کو ویڈیو شیئر کریں. ابھی یہ تینوں تتر جو ہیں چکری کے لیے تیار ہو رہے ہیں کیونکہ ابھی نئے ہیں، تیاری چل رہی ہے. تو یہ وائٹ پنجرے میں کھڑا ہے، یہ تتر تو نمبری تتر ہے اور اس نے یہ کئی بار چکری میں لگا ہے.